अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा। दाइश पाकिस्तान के लिए बढ़ता हुआ खतरा है। सानेहा सफूरा कोट के बाद दाइश के कई अरकान ने पंजाब जाकर सेल बना लिए, जिन्हें बाद में निशानदही पर पकड़ा गया। इंटेलिजेंस ब्यूरो के सरबरा आफ्ताब सुल्तान की सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला को ब्रीफिंग। दफ्तर खारिजा ने ब्रीफिंग पर बयान से गुरेज करते हुए दाइश को पाकिस्तान में गैर मुनज़्ज़म तंजीम करार दे दिया। कंफ्यूजन कहां है, पूछेंगे साबिक वजीर दाखिला रहमान मलिक से। तालीमी इदारों में मुमकिना दहशतगर्द हमलों से निपटने के लिए असातिज़ा और तलबा को दी जाने वाली तरबियत जरूरी तो है, मगर नौजवान जहनों पर क्या असर छोड़ रही है? हमारी खतरे से निपटने की सलाहियत बढ़ रही है या सिर्फ खौफ में इजाफा हो रहा है? और अदब और ड्रामा निगारी का एक और बाब बंद। फातिमा सुरैया बजिया को कराची में सिपुर्दे खाक कर दिया गया। उनका नाम और काम अदब के मुस्तनद हवाले के तौर पर हमेशा मौजूद रहेगा। नाजरीन, दाइश तंजीम जिसके बारे में पाकिस्तान की वजारत दाखिला कम अज कम ये कहती है कि पाकिस्तान में इसका वजूद नहीं है, जिसके बारे में दफ्तर खारिजा का ये कहना है कि पाकिस्तान की हद तक कम अज कम ये एक इंतहाई गैर मुनज़्ज़म तंजीम है। इसी दाइश के हवाले से इंटेलिजेंस ब्यूरो के सरबरा आफ्ताब सुल्तान साहब ने गुज़श्ता रोज सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला को एक ब्रीफिंग दी, जिसमें उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि दाइश पाकिस्तान में न सिर्फ एक इमर्जिंग थ्रेट यानी बढ़ते हुए खतरे के तौर पर मौजूद है, बल्कि इसके लिए पाकिस्तान में कई कलदम तंजीमें भी मुतहर्रिक हैं। उन्होंने इसकी भी तस्दीक की नाजरीन के कराची में गुज़श्ता साल सानेहा सफूरा कोट के बाद दाइश के जो अरकान हैं वो पंजाब चले गए और बिल आखिर फिर वहां कार्रवाई करके इनके सेल को पकड़ा गया। एक जानिब नाजरीन ये सूरत हाल है, दूसरी जानिब आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ का ये बयान इंतहाई अहमियत का हामिल है कि गैर मुल्की एजेंसियां पाकिस्तान में दहशतगर्द हमलों के पीछे हैं, माली मुआवनत फराहम कर रही हैं। एक जानिब हम ये कैफियत देखते हैं, दूसरी जानिब मुंबई हमला केस में वीडियो लिंक के जरिए डेविड हेडले ने यह बयान रिकॉर्ड कराया है कि वो लश्कर तैयबा की मीटिंग्स पाकिस्तान में मुजफ्फराबाद में अटेंड करता रहा है और मुंबई हमला केस के मंसूबाबंदी में शामिल रहा है। सो ये सारी सूरत हाल जिसमें दाइश का एक इमर्जिंग थ्रेट है, इसे हमें काउंटर कैसे करना है, इसका जिम्मेदार और इसकी सलाहियत कौन सा इदारा या किस वजारत के पास है, इस पर बात करने के लिए हमने जहमत दी है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, मुझे जाने साबिक वज़ीर दाखिला हैं और सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला के चेयरमैन हैं रहमान मलिक साहब। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया, आप वक्त निकाल रहे हैं हमसे बात करने के लिए। आप तो पहले से कह रहे थे कि दाइश बहरहाल इसका वजूद है पाकिस्तान में। तो ये आफ्ताब सुल्तान साहब ने जो ब्रीफिंग दी, उन्होंने आपके ही मौकिफ की तस्दीक की या कुछ ऐसे इंकशाफात किए जो आपके लिए भी नए थे? मलिक साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पेश तो इसके कि मैं टेररिज्म के टॉपिक पे आऊँ। बजिया बाजी की जो मौत है हमारे लिए सबके दिलों में गहरा रंज गम छोड़ दी गई है। मेरी दुआ है और सुनने वालों से भी मैं गुजारिश करूंगा कि उनके लिए दुआ करें, अल्लाह मियां उनको द्वारे रहमत में जगह दे। आमीन। सदीकी साहब, बात यह है कि जिस अमर की तरफ आपने तवज्जो दिलाई है, ये कोई पहला मौका नहीं है। मैंने तकरीबन 1 साल पहले बड़े शौक से बड़ी कंफर्म सोर्स से कहा था कि दाइश की मौजूदगी है। बहरहाल मेरा काम था एज ए ऑफिशियल लीडर, एज ए फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर, कि मैं अपनी आवाम को आगाह कर देता उस इंफॉर्मेशन को जो मेरे पास क्रेडिबल रिसोर्सेज से आई थी। अब आगे बात के जी आगे ब्रीफिंग को ले जाते हुए आप उसको कैसे लेते हैं, तो मैं समझता हूँ एक इदारा जिसको इंटेलिजेंस ब्यूरो कहते हैं, बेसिकली नेशनल सिक्योरिटी जो पाकिस्तान की, उसकी भी जिम्मेदारी बनती है और आइन के तहत उनका अपना एक किरदार है, वो अपना किरदार अदा करते हैं। और ये जो ब्रीफिंग थी स्पेसिफिकली पूरे हाउस की डिमांड थी और वो इसलिए कि कुछ स्पाइंग हो रही थी कुछ इदारों की मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस पे, इंक्लूडिंग द प्राइम मिनिस्टर हाउस। तो उसके लिए सेनेट हाउस जानना चाहता था कि आखिर ऐसी चीज है तो उसको रोका क्यों नहीं गया। और उसके साथ ही फिर जो आईबी का किरदार है, आईबी का जो रोल है या आईबी की कोई परफॉर्मेंस है, उस पर भी ब्रीफिंग जो है आनी थी। लिहाजा उस दिन वो ब्रीफिंग हुई। दाइश के मुतल्लिक जो स्टेटमेंट वजारत खारजा ने दी है, मैं पहले उसकी बात कर लूं कि उन्होंने कहा है कि दाइश है लेकिन मुनज़्ज़म नहीं है।
تو میں صرف یوں کہوں گا کہ ٹیررسٹ جو ہوتے ہیں وہ منظم آپس میں ہوتے ہیں, دکھانے کے لیے منظم کبھی نہیں ہوتے. وہ منظم اس وقت ہوتے ہیں جب انہوں نے اٹیک کرنا ہوتا ہے, کیونکہ یہ گریلا وار کا ایک حصہ ہوتا ہے. تو لہذا یہ کہنا فورن آفس کا کہ وہ منظم نہیں ہے, تو میں ایک ورکر کی حیثیت سے, پاکستان کی حیثیت سے ایک معصوم سا سوال کروں گا کہ مجھے بتائیں کہ جو منظم کی بات کر رہے ہیں کس لیول کی بات کر رہے ہیں. اگر انہوں نے منظم کا لفظ شروع سے ہی استعمال کر لیا ہے تو منظم اور غیر منظم میں وہ کیا فرق سمجھتے ہیں؟ اگر ان کی پریزنس ہے تو ہے, یہ ثابت کرنا کہ وہ منظم ہے یا غیر منظم ہے اس وقت میرا خیال ہے کوئی ایسی مجھے وہ بات سمجھ. ملک صاحب آپ اسے سیلف ڈینائل کی کیفیت کہیں گے؟ نہیں, میں اس کو ڈینائل نہیں کہوں گا, میں اس کو کہوں گا کہ ہے. یہ تو ایسے ہی ہے نا کہ آپ کہتے ہیں کہ بندہ ہے جی, آوازیں آ رہی نظر نہیں آ رہا, لیکن جب کھولیں گے تو نظر آ جائے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ ناٹ انڈائریکٹلی, ڈائریکٹلی مان لیا ہے کہ دیش ہے لیکن وہ منظم نہیں ہے. یہاں میں ان سے متفق نہیں ہوں کہ یہ ثابت کرنا کہ منظم ہے یا نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں جب وہ صفورہ گوٹ پہ گئے تھے اور جس منظم طریقے سے انہوں نے ہمارے بچوں کو شہید کیا تھا وہ تو آپ کے سامنے ہے. کیا وہ غیر منظم کاروائی تھی؟ میں سمجھتا ہوں تو بڑی کوآرڈینیٹڈ, ویل تھاٹ, ویل پروسیسڈ اینڈ ویل ایگزیکیوٹڈ جو کاروائی تھی جو انہوں نے کی. تو لہٰذا میں اس چیز سے متفق نہیں ہوں. ہمیں یہ ماننا چاہیے کہ ہے, تھوڑی ہے یا بہت ہی ہے, لیکن اگر تھوڑی ہے یا بہت نہیں ہے لیکن اس کو اس طرح دیکھیں. ہم نے اس کو میں قطع کلامی, انہوں نے کہا جی ہم نے وزارت داخلہ سے مزید معلومات لی ہیں. وزارت داخلہ تو کہتی ہے پاکستان میں نہیں ہے. جو بریفنگ دی گئی آپ تصدیق کریں گے اس کی کہ اس میں بتایا گیا کہ لشکر جنگی اور سپاہ صحابہ پاکستان ان جیسی کئی تنظیمیں ہیں جن کی ہمدردی ادائش کی. میں بہت سی باتیں جو کہ کیمرہ بریفنگ ہوئی ہے I'm on oath, I cannot say much. But the only thing I can say کہ چودھری نثار صاحب بھی جب انہوں نے بریفنگ دی تھی سینٹ میں تو انہوں نے واضح اشارے دیے تھے. بس آپ یہ چیز سمجھ لیں کہ میں میڈیا سے ایک گزارش کروں گا کہ اگر بہت زیادہ دیش پہ بات کی جائے تو وہ پینک کریٹ کر سکتی ہے, اس لیے کہ دیش ایک حقیقت پوری دنیا میں بن چکی ہے اور جس قسم کی تباہی وہ عراق میں کر رہے ہیں, شام میں کر رہے ہیں اور آپ کے سامنے ترکی میں کر رہے ہیں اور جس انداز سے وہ بڑھ رہے ہیں. اور میں نے ہمیشہ کہا کہ داعش ایک ایسا انسٹرومنٹ تیار کیا گیا ہے, ایک ایسا ہتھیار تیار کیا گیا ہے جو کہ مسلمانوں کے درمیان میں ایک ویج کریٹ کرنے کے لیے. ملک صاحب لیکن آپ اسی میڈیا پر اس داعش کی بات کرتے رہے ہیں, ہم تو بات ہی کر رہے ہیں یہ تھریٹ ہے یا نہیں ہے, اس کو ہم نے ریئلائز کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. جی میں تو اپنی حیثیت میں حیثیت فارمر انٹیریئر منسٹر اینڈ اے اسٹوڈنٹ آف انویسٹیگیشن اور ایک پاکستانی کی حیثیت سے کہوں گا کہ داعش ہے, داعش کا آنے والے وقت میں خطرہ ہے, لیکن ایک ہوپ مجھے بہت ہے اور وہ ہوپ بہت حد تک کام کر رہی ہے. وہ ہے آپ کے پاکستان آرمی کے وہ ایکشنز جو وہ ضرب عضب کے تھرو اور ٹیررسٹ کے خلاف تھرو آؤٹ پاکستان میں کر رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ان کی کمر کافی توڑی ہے. میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں جس عزم کا اظہار جنرل رئیسی صاحب نے کیا ہے کہ ہم ان کا خاتمہ کر کے چھوڑیں گے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں بحیثیت قوم, خواہ ہم پولیٹیشین ہیں, میڈیا ہے, انٹلیکچوئلز ہیں, ہمیں ان کو بھرپور ان کے پیچھے کھڑے ہو کر لبیک کہتے ہوئے ان ٹیررسٹ کے خلاف ایک یونائٹڈ فورم سے ان کے خلاف ہمارا بھرپور انداز سے ایکشن ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے ملک صاحب, میں ایک مختصر بریک لے رہا ہوں. ناظرین واپس آتے ہیں اور ملک صاحب سے اس سمیت ایک اور انتہائی اہم موضوع ہے, خصوصاً ڈیوڈ ہیڈلے کا جو ایک تازہ بیان ہے ویڈیو لنک کے ذریعے ممبئی حملہ کیس کے حوالے سے. ملک صاحب سے اس پر رائے لینا بھی بہت ضروری ہے. آفٹر شارٹ ویلکم بیک. ناظرین ہم بات کر رہے ہیں سابق وزیر داخلہ رحمان ملک صاحب سے. ملک صاحب اس سے پہلے کہ میں ڈیوڈ ہیڈلے کے انکشافات پر جاؤں, اب یہ کہنا آئی بی سربراہ کا کہ سانحہ صفورہ کے بعد پنجاب چلے گئے داعش کے لوگ, وہاں سے سیل پکڑا گیا, انہوں نے یہ بھی کہا اس موقع پر کہ افغانستان کے ساتھ بارڈر مینجمنٹ ہمیں بہتر کرنے کی ضرورت ہے. لیکن بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ ہمیں صوبوں کے درمیان بھی بارڈر مینجمنٹ بہتر کرنے کی ضرورت ہے. تو ملک صاحب یہ کیسے ممکن ہے پھر؟ دیکھیں سر,
सूबों के दरमियान में बॉर्डर नहीं होते, वहां पे एक माइंड सेट को ठीक करने का तरीकाकार होता है। इसमें कोई शक नहीं कि सबूरा बोर्ड के लोग लाहौर से पकड़े गए, जेलम से पकड़े गए, गुजरात से ही पकड़े गए। इवन जो यूसुफ सल्फी है जो कि डैश का हेड था, जिसका मैंने बहुत पहले नाम लिया, उसके बाद वो अरेस्ट हुआ। बेसिकली देखना ये सर कि आपने इनको आगे खत्म करने के कौन से वो तरीके करने। जाहिर है जो DGIB ने कहा है कि रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर, और ऑन रिकॉर्ड आई वुड लाइक टू से कि IB ने बहुत अच्छे काम किए। IB की जितनी हम लोगों ने कल परफॉर्मेंस देखी वो रियली काबिल स्ताइश है कि उन्होंने टेररिस्ट को पकड़ने की बहुत कोशिश की और पकड़े भी। और सबसे बड़ी बात यह है कि IB की कामयाबी के साथ साथ जो सिंध पुलिस की और रेंजर्स की खासतौर पे जो प्रेजेंट सेटअप है रेंजर्स का और पुलिस का, दे हैव अ गुड कोऑर्डिनेशन। और IB की, ISI की और दूसरी एजेंसियों ने मिलकर जिस तरह ताबड़तोड़ हमले करके टेररिस्ट का खात्मा किया है और काफी हद तक किया है। अगर कुछ थोड़े बहुत रहते हैं तो मुझे उम्मीद है कि अगर ये कोऑर्डिनेशन इस लेवल पे अच्छी नेटवर्किंग के साथ, अच्छी शेयरिंग ऑफ मलिक साहब, ये NACTA को फाल किए बगैर हो सकती है अच्छी कोऑर्डिनेशन, जैसे आप फरमा रहे हैं? ये एक मिसकंसेप्शन बहुत चल चुका है कि NACTA फाल होगा तो टेररिज्म खत्म हो जाएगी। ऐसी बात नहीं है। NACTA इज बेसिकली रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जिसको बनाने वाला मैं हूँ, जिसका लॉ भी मैंने ड्राफ्ट किया और इसका लॉ भी मैंने ही पास करवाया आप सबसे मिलके। इसका मकसद ये था कि जितनी भी इंटेलिजेंस आती है वो सबको इकट्ठा करके एनालाइज करके दुनिया के एक्सपीरियंस को ला के देखा जाए कि प्रेजेंट और फ्यूचर में जो पोटेंशियल टेररिज्म के वेज एंड मीन्स हैं उनको खत्म किया जाए। अब ये बहुत देखता हूँ प्रोपेगेंडा मीडिया में कि जो NACTA की वजह से नहीं हुआ, ऐसी बात नहीं है। आपका नेशनल एक्शन प्लान जो क्या है, अगर नेशनल एक्शन प्लान पे हम पूरी तरह अमल कर लें बहुत अच्छा होगा। अब देखिए 4 पॉइंट, उसमें से 2 जो आर्मी की थी उन्होंने बड़ी खुशरूबी से किए। NACTA भी तो उसी नेशनल एक्शन प्लान में है ना। आज 12 दहशतगर्द जो है फांसी लग रहे हैं मिलिट्री कोर्ट के फैसले के बाद। तो मैं समझता हूँ बाकी जो है ना वो वजीर दाखिला के बस में है, क्योंकि वो तो 2 पॉइंट उनके थे उन्होंने कर दिए। बाकी जो जितने भी नेशनल एक्शन के प्लान है वो दूसरी मिनिस्ट्रीज के हैं। वो प्राइम मिनिस्टर साहब मेरा कोशिश कर रहे हैं, मैं उनको दोबारा कहता हूँ कि उनकी डे टू डे यानी तो कम से कम वीक टू वीक मीटिंग लेके वो चीजों की जरूरत जो कि अमेंडमेंट्स हैं हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे लॉज में, वो करके आगे लेके चलें। क्योंकि डिटरेंस उस वक्त तक नहीं आती जब तक सर्टेनिटी ऑफ लॉ ना हो, सर्टेनिटी ऑफ जो उसकी इम्प्लीमेंटेशन ना हो। हमारे यहाँ स्वेरिटी है, देयर इज नो इम्प्लीमेंटेशन। तो वी हैव टू इंश्योर कि ये इम्प्लीमेंट हो, और वो इम्प्लीमेंटेशन उसी वक्त होगी जब आपकी वो प्रोविजंस जिनमें चेंजेस आनी चाहिए लॉ में वो होनी चाहिए। चल मूविंग ऑन। मलिक साहब, आपने डेविड हेडले के ताज़ा बयानात को मुस्तरद किया। उनका कहना था कि वो लश्कर तैयबा की मीटिंग्स मुजफ्फराबाद में अटेंड करते रहे, प्लानिंग में शामिल रहे मुंबई हमला केस की। इस बयान से कोई पाकिस्तान के मौकिफ को ठेस पहुंचती है मलिक साहब? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं अर्ज करूं कि आज रहील शरीफ साहब का बयान है और जिसपे उन्होंने बड़ा वाज़ेह कहा है कि बाहर से भी मदद होती है टेररिस्ट की और लोकल भी होती है। मैं बिल्कुल से मुत्तफिक हूँ। आज तक जितने भी टेररिस्ट एक्ट होते हैं उसमें आप शलवार कमीज में बंदा होता है, वो पाकिस्तानी होता है, उसको किसी ने सपोर्ट किया होता है, उसको किसी ने हैंडल किया होता है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक ऐसी ही चीज है। और टेररिज्म में जब तक कहीं से लेफ्ट राइट थोड़ी बहुत फंडिंग ना हो ये चीजें नहीं होती हैं। बाहर एक लंबा टॉपिक है, क्योंकि आपने डेविड हेडले पे बात की है। सबसे पहले तो मैं आवाम को बताऊं कि डेविड हेडले जो है इसका असली नाम था दाऊद गिलानी, जो मुल्तान का रहने वाला है। ये बहुत देर पहले पाकिस्तान छोड़ के चला गया था। इनकी वालदा जो है वो अमेरिकन थी और उन्होंने वहां पे जाके पाकिस्तान की शहरियत को तकरीबन तर्क कर दिया और उसके बाद वो अमेरिकन हो गए। एक केस में पकड़े गए और उसमें ड्रग इन्फोर्समेंट की तरफ से इनको सजा हुई और उसमें उनको पार्डन मिल गई। पार्डन मिलने के बाद इन्होंने फैसला किया कि वो अपना काम शुरू करेंगे, कारोबार शुरू किया करेंगे और वो कारोबार उन्होंने टेररिज्म का शुरू किया। अब इसमें ये बहुत जरूरी है बताना कि जब चिदम्बरम साहब आए थे तो मैंने उन्हें कहा कि मेरी इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक डेविड हेडले इज फिगरिंग आउट टू बी द लीडर इन दिस होल अफेयर जो बॉम्बे ब्लास्ट हुआ है। चिदम्बरम साहब जिंदा है, मेरे साथ टीवी पे बात कर सकते, उन्होंने इनकार किया। मैंने कहा एक वक्त आएगा चिदम्बरम साहब आप कहेंगे कि ये बंदा इन्वॉल्व है। बहर उसी चीज को सामने रखते हुए मैंने 48 क्वेश्चन बनाए डेविड हेडले पे, जो कि मैं अमेरिकन को भी भेजे और मैंने इंडियन को भी भेजे। मैंने कहा इसका जवाब चाहिए मुझे कि ये फिगर आउट हो रहा है, इसलिए कि हमारी इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक इसी बंदे ने जाके होटल की वीडियो बनाई, इसी ने सारे नक्शे बनाए, इसी ने वो 2
सारी बरादरान को साथ लेके जो कि राह ने पाकिस्तान में भेजे हुए थे, इसी ने नॉन स्टेट एक्टर पाकिस्तान से रिक्रूट किए। और सबसे जो अहम बात थी कि जब वो कश्ती लेके गए तो डीप सी से उनको बाहर ले जाना, उनको छोटी कश्तियों में ट्रांसपोर्ट करके टैक्सियों बिठाना, जाके पहले उनको लॉन्चिंग पैड देना, इस सारी की सारी कंस्पिरेसी और प्लानिंग जो थी वो डेविड हेडले की थी। टुवर्ड्स द वेरी एंड आज बार में एक तशवीशनाक खबर मेरी नजर से गुजरी आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए, ये मोहतरमा के कत्ल केस में पेशी में आपको तामुल क्यों है? उस खबर के मुताबिक आपके वारंट गिरफ्तारी जारी हो सकते हैं। बात सुने, मैं उसमें इस्तगासा ने मुझे गवाह के तौर पे बुलवाया था और मेरे पास कोई कॉपी नहीं कि कौन सा वो बयान है, लेकिन जब मैं थोड़ा उसको इंक्वायर किया तो पता चला कि मैंने तो कोई स्टेटमेंट दी नहीं है और उस पर लिखा है कि स्टेटमेंट ऑफ एक्स इंटीरियर मिनिस्टर। मैं ऑन ओथ कह सकता हूं कि मेरे पास कोई बंदा स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने के लिए नहीं आया था, क्योंकि ये स्टेटमेंट खुद बनाई गई है। तो बहरहाल स्टेटमेंट में कापी कोर्ट से दरखास्त की है, वो मैं लूंगा। और मिसाल के तौर पे जो मुझे पता चला, उन्होंने कहा है कि एक इमेजिनरी चीज कही है कि जी रहमान मलिक ने कंफर्म किया है कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की और जनरल मुशर्रफ साहब की मुलाकात में जो एक एग्रीमेंट हुआ था एनआरओ पे, और मैं ऑन रिकॉर्ड हूं कि अगर ये साबित हो जाए कि एनआरओ का कोई एग्रीमेंट हुआ था बिटवीन जनरल मुशर्रफ और बेनजीर भुट्टो, तो मैं रिजाइन कर जाऊंगा पॉलिटिक्स से। तो मैं उसे कैसे एक ऐसी चीज का बयान दे सकता हूँ जो है हकीकत ही नहीं है। मैं थोड़ी अर्ज कर दूं क्योंकि ये बात जरूरी है, और मैं कोर्ट में भी जाऊंगा और मैं कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं दूं जो मेरी मोहतरमा मेरी लीडर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के पे कोई नेगेटिविटी आए। मैं 10 बार स्टेटमेंट पहले भी दे चुका हूँ, ऑन रिकॉर्ड हूँ, और वो स्टेटमेंट जो मेरे सामने मेरे आ रही है वो स्टेटमेंट एक फैब्रिकेटेड है। मैं ना अपनी पार्टी के मौक़िफ़ को चेंज करवा सकता हूँ, ना मैं अपनी मोहतरमा के खिलाफ कोई ऐसी चीज कहूँ जो कि एक्चुअली है नहीं है। तो ये एक प्रोपेगेंडा हो रहा है। और दूसरी बात ये आपसे मर्ज कर दूं कि जो गवाह होता है उसके खिलाफ कभी वारंट नहीं निकलते, गवाह के खिलाफ ऐसा प्रोपेगेंडा नहीं होता। मैं तो चाहूंगा कि वो शहादत ऐसी हो जिससे वो मुलजम जो पकड़े गए हैं वो गैलोस तक जा सकें। और मैं उस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर था सर, जो गवाहियां थी वो दूसरे लोगों की है जो वहां मौजूद थे। फिर भी मैं हाजिर हूं, अगर कोर्ट चाहेगा किसी किस्म की स्टेटमेंट दे, आई विल डू इट एंड आई विल डू इट फॉर माय लीडर। मलिक साहब बहुत शुक्रिया। रहमान मलिक साहब साबिक वज़ीर इत्तेफ़ाक़ से बात कर रहे थे, कह रहे थे कि दफ्तर खारिजा का आज ये कहना है कि दाइश पाकिस्तान में गैर मुनज़्ज़म गिरोह के तौर पर मौजूद है। दरअसल तस्दीक है इस अमर की कि दाइश पाकिस्तान में मौजूद है। एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे नाज़रीन, अपने अगले इशू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते। स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। वेलकम बैक नाजरीन। सानेहा पेशावर और हाल ही में बाचा यूनिवर्सिटी पर होने वाले दहशतगर्द हमले के बाद यकीनी तौर पर एक सवाल तो ये पैदा हुआ कि हमारी दरसगाहों की सिक्योरिटी को कैसे यकीनी बनाया जाना है, और दूसरा और अहम सवाल ये भी उठा कि यहाँ पर ज़ेर तालीम बच्चे और तलबा को किस तरह किसी भी हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए हमें तैयार करना है, जिसका लाजमी नतीजा ये निकला कि अब मुख्तलिफ तालीमी इदारों में बच्चों को किसी ऐसी हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए बाकायदा तरबियत और मश्क दी जा रही है। उसकी तस्वीरी झलकियां आपने टेलीविजन स्क्रीन पर भी देखी हैं कि किस तरह दहशतगर्दों का रूप धारे असलहा दिखाते बच्चों को तैयार किया जा रहा है कि खुदा न खास्ता अगर ऐसा कोई वाकया हो जाए तो उनको करना क्या है। बुनियादी सवाल नाजरीन ये है कि इस किस्म की मशकों से क्या ऐसी सूरत हाल से निमटने के लिए बच्चों, तलबा और असातिज़ा के एतमाद में इजाफा हो रहा है या कोई और खौफ रीएनफोर्स हो रहा है उनके जहनों में। इस नुक्ते को समझना बड़ा ज़रूरी है। इस पर बात करने के लिए हमने ज़हमत दी है। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं आप हेड ऑफ साइकेट्री डिपार्टमेंट पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज हैं प्रोफेसर डॉक्टर रिजवान ताज साहब। उनसे बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये जो मैं मशकों का, तरबियत का हवाला दे रहा हूँ, क्या आप हमें बता सकते हैं इसका नफ्सियाती इम्पैक्ट क्या है आपके नज़दीक? एतमाद में इजाफा हो रहा होगा तलबा के, या आपको लगता है ये तो नेगेटिवली इम्पैक्ट कर रही होगी, खौफजदा हो रहे होंगे बच्चे? देखें, पहली चीज़ तो ये है कि जो अटैक्स हुए हैं दो, और बड़े बुरे किस्म के अटैक्स हुए हैं, तो ये एक रियलिटी बन गई है कि ये चीज़ दोबारा भी हो सकती है। तो कोई भी बच्चा इस वक्त अपने आप को महफूज नहीं समझ सकता, और ना ही उनके वालिदैन उनको महफूज समझ सकते हैं। और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, आपको पता है अमेरिका में कितने वाक़यात हो चुके हैं, गन वायलेंस हुआ है, सब कुछ हुआ है, वो भी इसी तरह के बुरे बुरे वाक़यात थे। तो डेफिनेटली इसकी एक जहनी
اور نفسیاتی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، اور وہ اسکول کے تمام ملازمین کو بھی، جس میں ٹیچرز بھی شامل ہیں، اس میں بچوں کو بھی ادا کرنی پڑتی ہے، اور اس میں والدین کو بھی ادا کرنی پڑتی ہے۔ اور یہ چیز آپ کو جس مقصد کے لیے بچوں کو اسکول کے لیے تیار کیا جاتا ہے، جس کے لیے ان کو بھیجا جاتا ہے، ان کی تعلیم اور شخصیتی ڈیولپمنٹ کے لیے، اس پر اس کا بڑا گہرا ڈیفینیٹلی اثر پڑتا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز تو حفاظت ہے بچے کی، اور وہ اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے۔ اگر حکومت نے کچھ دنوں کے لیے اسکول بند کیے، اگر حکومت بار بار اسکولز کو مشورے دے رہی ہے کہ آپ سیکیورٹی بڑھائیں، تو ڈیفینیٹلی پریونشن اس کا سب سے بڑا اور امپورٹنٹ پہلو ہے۔ اگر آپ اس کو پریونٹ کر سکیں گے تو آپ کے ڈیفینیٹلی اساتذہ یا بچوں پر اس کے اثر بھی کم۔ پہلا قدم تو یہی۔ ٹریننگز کیا انشور کر رہی ہیں؟ ٹریننگ جو تھی انفارچونیٹلی جو ٹی وی پہ دکھایا گیا، خاص طور پہ اگر وہ کراچی میں خواتین کے کسی کالج یا یونیورسٹی کا تھا، وہ بڑا مضحکہ خیز قسم کا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی بالکل اس طرح کی ٹریننگ یا اس طرح کی تربیت منظر عام پر بالکل نہیں آنی چاہیے، اور ان کو ٹی وی پہ نہیں دکھانا چاہیے، اور اس سے فائدہ کچھ نہیں ہوتا، بلکہ ڈر اور خوف زیادہ ہوتا ہے بچوں میں۔ مجھے بتائیں، لیکن بہرحال اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ بچوں کو ہنگامی صورتحال سے ہم نے آگاہ بھی تو کرنا ہے کہ خدا نخواستہ حملہ ہو گیا تو کیا، ایسے میں آپ دہشت گردوں کا روپ دھار کے بچوں کے درمیان میں جائیں، اسلحہ لہراتے ہوئے جائیں، کیا ٹریننگ دینے کا یہ مناسب طریقہ ہے؟ یا اگر ایسی ٹریننگ دینی ہے تو اس کا ایک ریسٹرینڈ ماحول میں دیا جانا چاہیے؟ ٹریننگ پھر کیسے دی جائے بچوں کو؟ بالکل، یہ ایک پرائیویٹ میٹر ہے، اور یہ بالکل اوپن پبلک میٹر نہیں ہے۔ یہ آپ کس کو سکھا رہے ہیں کہ کیسے کرنا ہے اور کیا کرنا ہے اور کیسے اس کا توڑ کیا ہے؟ تو یہ بالکل پرائیویٹ میٹر ہے، اور یہ اسکول کے اندر خاموشی سے اور بچوں کو پہلے کاؤنسلنگ کر کے، ان کو اچھی طرح سمجھا کے، ان کے والدین کو سمجھا کے، ان کو آن بورڈ لے کے، اور پھر لیٹ سے کہ ہفتے میں ایک پیریڈ اس چیز کے لیے موقف ہو کہ اگر ایسے ہو جائے تو کیا ہم اس میں اسلحہ دکھائے بغیر بالکل ایبسولوٹلی دکھائے بغیر کریں، اور بالکل ایسے نہ کریں، خاص طور پہ جب چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے تو یہ بالکل ہر صورت یہ نامناسب بات ہے۔ تو آپ کا فوکس پہلے تو یہ ہونا چاہیے کہ کسی طرح آپ یہ اسکول میں پریونٹ کر لیں یہ چیز، اور وہ اس کا تعلق ڈائریکٹ بچوں سے نہیں ہے، ویسے اوور آل اسکول کا سیکورٹی سسٹم ہے، والز ہیں، کھنڈا تار ہے، جو بھی ہے، گارڈز کی اچھے گارڈز کی امپلائمنٹ ہے، بوڑھے گارڈز کی امپلائمنٹ نہ ہو، اچھے گارڈز کی امپلائمنٹ ہو، ویجیلنس ہو، کیمراز کو مانیٹر کرنے والا 24 آور سرویلنس ہو، سب کچھ ہو، پولیس کے ساتھ لنک ہو، وارننگ بیلز ہوں، سائرنز ہوں، یہ سب چیزیں ہوں۔ یہ تو بیسک ریالٹی کی سچویشن کی ضرورت ہے اس وقت۔ مجھے بتائیں، اگر اس طرح کی ٹریننگ سے، اگر میں صحیح سمجھ پا رہا ہوں، بچوں کے یا طلبہ کے خوف میں اگر اضافہ ہو رہا ہے تو اس کا لازمی نتیجہ کیا نکلے گا؟ بچوں کے اوپر نفسیاتی امپیکٹ ہے کیا؟ اگر ایک بچہ خوفزدہ ہے، اس کی تعلیم متاثر ہوگی، شخصی اعتبار سے اس کو کوئی نقصان پہنچ رہا ہے، نقصان قیمت کیا پے کر رہے ہیں؟ اس کی قیمت بڑی ہیوی ہے۔ ایک بچہ جو اسکول میں یا کالج میں پڑھتا ہے، اس کو ٹوٹلی فوکسڈ رہنا پڑتا ہے اپنی تعلیم پہ، وہ تاثر، وہ ایک امیج جو بچپن سے بچوں کو بتایا گیا ہے کہ درس گاہ تو اس کام کے لیے وہ برقرار رہنا چاہیے۔ بالکل وہ برقرار رہنا چاہیے، اور وہی مین فوکس اب بھی یہی فوکس ہونا چاہیے۔ جب آپ ان کا اٹینشن ڈائیورٹ کر کے اس سائڈ پہ لے جاتے ہیں تو پھر آپ ڈیفینیٹلی ان کی ایکیڈیمک ڈیولپمنٹ میں رکاوٹ پیدا کرتے ہیں، اس میں آپ کو ایکسٹرا ٹائم دینا پڑتا ہے، ان کے فوکس میں پرابلم ہوتا ہے، ان کو شاید نیند کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اور جو کم عمر سے بچے ہوتے ہیں وہ زیادہ تر جسمانی تکلیفوں کا اظہار زیادہ کرتے ہیں۔ یہ ان کا سٹریس کا اظہار کا طریقہ ہوتا ہے، جس میں پیٹ میں درد ہے، سر میں درد ہے، اور کچھ ایکسٹریم لیول پہ وہ اسکول جانے سے بھی گریز کرتے ہیں یا انکار کر دیتے ہیں۔ پھر وہ کھیلنے سے بھی ڈرتے ہیں، بار گراؤنڈ میں نہیں جاتے، کھیلتے نہیں ہیں، والدین ان کو اور پریشرائز کرتے ہیں گھر میں کہ یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، تو وہ ایک طرح سے ایک فوبک بچہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اور اس کی ایک شاید ہم نے جو پریکٹیکل مینیفیسٹیشن کل پنڈی میں دیکھی کہ شاید فائرنگ ہوئی اسکول کے احاطے سے باہر، وقار النساء کالج کے احاطے کے باہر، اور ایک پینک ہو گیا، بچیاں دیواریں پھلانگنے لگیں، اس دوران زخمی بھی ہوئیں۔ بچوں کو سمجھانا بھی تو بڑا مشکل۔ بچوں کو اگر نفسیاتی طور پر آپ نے مضبوط کرنا ہے ایسی کسی صورتحال سے نمٹنے کے لیے، تو وہ اتنا اہم کام کیسے کیا جائے گا؟ بالکل، اور اس کے ایک طریقہ ہے کرنے کا، اور وہ والدین اور یہ ٹیچرز کی یہ ذمہ داری ہے، اور اس میں بیسکلی کوئی بھی کام آپ کریں اس سے پہلے ان کی کاؤنسلنگ کریں، ان کو سمجھائیں کہ آپ یہ کس لیے کر رہے ہیں اور آپ کا مقصد کیا ہے اور اس سے کیا فائدہ ہوگا اور اس سے کس کس کو فائدہ ہوگا۔ تو اگر آپ وہ چیزیں پہلے سے بچے کے ذہن میں ڈال دیں، اور بچے بڑی آسانی سے پک کرتے ہیں،
اور ان چیزوں کو جذب بھی کرتے ہیں اور ان چیزوں کا اثر بھی لیتے ہیں، تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. پھر ان کو سمجھ جب آ جائے گی کہ یہ ہماری حفاظت کے لیے، ہمارے دوستوں کی حفاظت کے لیے، ہمارے بھائی بہن کی حفاظت کے لیے، اور یہ تدابیر ہیں اور یہ ہماری گائیڈ لائنز ہیں کہ اگر ایسے کچھ ہو جائے تو آپ نے ایسے کرنا ہے، تو پھر پینک سچویشن تو کا وجود ہی نہیں. یعنی ٹریننگ ڈرامائی انداز میں نہیں، تعلیمی انداز میں ہو اور تعلیم کا حصہ ہو. میں نے جیسے کہا کہ ایک پیریڈ اگر ہفتے میں ہو جائے تو کوئی اس میں بری بات نہیں ہے، اور شروع سے ہی ہو. اور ڈفرنٹ جو میسج آپ بچوں کو دیتے ہیں وہ اس کی ایج کے مطابق ہوتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا آپ جنرلائز نہیں کر سکتے. بالکل نہیں. ہر ایج گروپ کے بچے کو اوپن اسلحہ نہیں دکھا سکتے. بالکل نہیں کر سکتے. ہر بچے پر اس کا اثر مختلف ہوگا. ظاہر ہے بچوں کو آپ، چھوٹے بچے کو آپ اسلحہ نہیں دکھائیں گے، اس کو اپنی زبان میں، اپنے الفاظ میں، اس کے لیول پہ اس کو آ کے سمجھائیں گے، اس کو بتائیں گے. جو اس سے تھوڑا بچہ ہوگا، میٹرک کا ہو گیا یا 9th 10th اے لیولز او لیولز کا ہوگا، اس کو اپنے انداز میں سمجھائیں گے. یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کو ظاہر ہے وہ زیادہ میچور ہوتے ہیں، ان کو آپ ہر طریقے سے سمجھا سکتے ہیں. تو میسج ڈلیور کرنے کا اور اس کی افیکٹونیس کے میسج اس کے اندر ایبزارب ہو، بچہ اس کو سمجھے اور بچہ پھر اپنی حفاظت اور اپنی جو ذمہ داری ہے وہ پوری کرے ایسی سچویشن میں، ایسی مشکل سچویشن میں. جو اصل گول ہے سب کا وہ پھر. بہت شکریہ ڈاکٹر رضوان تاج. ناظرین اسینشلی یہ بتا رہے تھے کہ یہ ایک پہلو ہے، اس سے آپ صرف تسلی نہیں دی جا سکتی کہ بچوں کو ڈرامائی انداز میں ایسی صورتحال سے نمٹنے کی تیاری کروائی جائے یا ان کو ایسے مناظر دکھائے جائیں. اس کا بہرحال ایک نفسیاتی پہلو ہے، ایک نفسیاتی قیمت ہے، اس کے اوپر بھی ہماری توجہ رہنی چاہیے. ایک مختصر بریک. فاطمہ ثریا بجیا کو آج کراچی میں سپرد خاک کر دیا گیا، ان کی بات کریں گے اس بریک کے بعد. ناظرین، پرائڈ آف پرفارمنس، ہلال امتیاز، جاپان کا اعلیٰ ترین سول ایوارڈ، ادیب اور ڈرامہ نگار اور ہم سب کی فاطمہ ثریا بجیا صاحبہ کے تعارف کے لیے سب انتہائی ناکافی حوالے ہیں. ان کے انتہائی مقبول ڈرامہ سیریلز کئی نام ہیں: مہمان، شمع، افشاں، انا، عروسہ، آگہی. میں ایک طویل فہرست آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں ان کے مقبول ڈرامہ سیریلز کی، لیکن تب بھی ان کے تعارف کے ساتھ انصاف نہیں ہو سکے گا. اصل بات ناظرین یہ ہے کہ ایسی شخصیت، اس کے لیے کسی بھی سابقے، لاحقے یا حوالے کا استعمال کیا جائے وہ کم ہی ہمیں محسوس ہوگا. ان کے جانے سے بہرحال ایک خلا پیدا ہوا ہے اور یہ خلا رہے گا. لیکن جیسا کہ ان کے بھائی انور مقصود صاحب نے گزشتہ روز یہ فرمایا کہ جب تک اردو زبان ہے، جب تک تہذیب و ثقافت ہے، جب تک محبت و اخلاص ہے، ان کا نام رہے گا. تو پروگرام کا ہمارا یہ حصہ اسی نام کے نام، اور اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے زحمت دی. آپ کا اپنا شخصی حوالہ بہت توانا سند ہے. آپ اسکرپٹ رائٹر ہیں، ٹی وی میزبان ہیں، مصور ہیں، نغمہ نگار ہیں، اور آپ فاطمہ ثریا بجیا کے بھائی ہیں. انور مقصود صاحب، انور صاحب، ہم سب کا نقصان ہے بجیا کا جانا. اولاً تو آپ تعزیت قبول کیجئے ہم سب کی جانب سے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے. اگر میں اس موقع پر آپ سے یہ فرمائش کر پاؤں کہ آپ بجیا کی کوئی یاد ہم سے شیئر کیجئے. بیٹا، میں بجیا کی یاد کے بارے میں کیا کہوں. مجھے انہوں نے ہاتھ سے پکڑ کے لکھنا سکھایا، پڑھنا سکھایا. یہ احسان جو انہوں نے مجھ پہ کیا، آج میں نے اپنے ہاتھوں سے ان کو اٹھایا ہے. پھر بھی یہ احسان مجھے کم ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے. تو میں بس آپ کا چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور بجیا مطلب میرے لیے تو، میرے والد کا جب انتقال ہوا تو ان کی عمر 42 برس، ہم 10 بھائی بہن. تو بجیا نے ہم کو والد بن کر بھی پالا اور والدہ بن کر. اور یعنی میں 55 برس سے لکھ رہا ہوں، مگر جو بھی کچھ لکھا میں نے کہ انور پہلے مجھے دکھاؤ، انور یہ لفظ ٹھیک نہیں ہے، اس کے 2 معنی نکل رہے ہیں. اور بیٹا ہماری تہذیب میں اس طرح کے لفظ اگر جن کے 2 معنی نکل رہے ہیں اچھا نہیں لگتا. آج بجیا رخصت ہوئی گھر سے ہمارے. گھر میں سینکڑوں ایسے لوگ تھے جن کو میں نہیں جانتا تھا، تو میں نہ پہچانتا تھا. انہوں نے کہا، کوئی کہہ رہا تھا کہ بجیا نے نوکری دلائی، کوئی کہہ رہا تھا ہمارے بچوں کو بجیا نے اسکول میں داخلہ دلایا.
کہتے کہ ہمارے بھائی جیل میں ہیں، بجیا وہاں جا کے کھانا دیتی تھی. اگر وہ ایک بیماری میں بھی انہوں نے جو خدمت کا ایک انبار اپنے سامنے لگا لیا تھا، وہ کبھی ختم نہیں ہوتا. جی میں اگر آپ سے پوچھ پاؤں، یہ سارے احسانات جو آپ نے گنوائے ہیں، یہ تو شاید ان کے صرف آپ کی ذات تک نہیں، اب ہم سب پر بھی کسی نہ کسی شکل میں ہے. تو ایک اکیلی شخصیت یہ سب کیسے کر سکتی ہے؟ بجیا کی انسپریشن کیا تھی؟ بجیا کی تھی کہ بیٹا اکیلی رہتی تھی اتنے بھائی بہن ہونے کے باوجود. شادی 18 سال کی عمر میں ختم ہو گئی تھی، کیونکہ یہ پڑھی لکھی تھی بہت، تو بات چیت کا سلسلہ نہیں تھا کچھ، تو وہ شادی ختم ہو گئی. پھر شادی بھی نہیں کی بجیا، اور پھر ساری زندگی بس ایک اللہ تعالیٰ نے ان میں ایک طاقت دی. اور میں آپ سے کیا کہوں کہ آپریشن ہوا تھا ان کا کینسر کا، اس کے چوتھے دن ہاسپٹل سے وہ غائب تھی. کسی بچے کے داخلے کے لیے کوئی صاحب ان کو اپنے ساتھ لے گئے. تو میں بتا نہیں سکتا کہ ہم لوگ منع بھی نہیں کرتے تھے ان کو. میں نے بجیا سے کہا کہ آپ ہمارے گھر آ جائیں. بجیا اکیلی رہتی ہے. میرے انور میرے یہاں جتنے لوگ میرے گھر کی دروازے کی چٹکنی میں نہیں لگاتی. تمہارے گھر کا دروازہ بند ہو جاتا ہے رات میں 8:30 بجے کے بعد، میرا دروازہ کھلا رہتا ہے. تو میں یہ شرافت نہیں ہے، ایک انسانیت ہے. کوئی اگر ملنے آئے تو اس کو ضرور آنے دینا چاہیے، چاہے وہ جاننے والا ہو چاہے نہ جاننے والا ہو. اگر بہت ہی محبتیں چھوڑ گئی، ایک بس کیا کہوں میں. انور صاحب، آپ نے خود فرمایا، آپ فرماتے ہیں بجیا نے سکھایا ہے. سو آپ کا جو مقام ہے لفظ شناسی میں وہ بہت بلند ہے. آپ تو خود لفظوں کے ساتھ جیتے ہیں. بجیا کی تحریر اور یا ڈرامہ نگاری، اگر اس میں ایک ثقافتی اور پہلو موجود ہے، ایک عام آدمی اس کے ساتھ کنیکٹ کر سکتا ہے، اس میں ایک پیغام موجود ہے، تو یہ ڈرامہ نگاری اس قسم کی آسان کام ہے یا یہ خاصہ بجیا کا تھا؟ آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ یہ ایک گھر سے ایک تہذیب ملتی ہے انسان کو. جو پرانی رسمیں روایتیں ہیں، بجیا ان سے دور ہونے نہیں چاہتی. وہ دامن پکڑا تھا تہذیب کا کہ اگر غریب کی بچی کی بھی شادی ہے، ہم لوگ بھی غریب ہی تھے، کون سے ابھی، تو چھوٹی چھوٹی رسمیں کہ پیلے کپڑے لڑکی نے پہن لیے ہیں، اس دن یہ گانے ہوں گے، اس دن گھر میں یہ کھانا پکے گا، چاندنی ایسے بچھے گی، گاؤ تکیے اس رنگ کے ہوں گے. پھر مہندی کی رسم جو پہلے نہیں ہوتی تھی پاکستان میں، یہ روایت بجیا نے ڈالی. اور کہا یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جس میں خاندان والے جمع ہوتے ہیں، یہی باتیں ہوتی ہیں جو یاد رہ جاتی. اور یہی تہذیب تھی جو ان کی زندگی میں رچی بسی ہوئی. یہی ان کے ڈرامے تھے، یہی ان کی باتیں تھی، یہی ان کا رہنا سہنا. آپ درست کہہ رہے ہیں. تصور نہیں کیا جا سکتا پاکستان کے موجودہ جو ڈرامے کا منظرنامہ ہے وہ بجیا کے بغیر بڑا ادھورا اور بے رنگ ہوتا. اب بجیا کا جو کام ہے انور صاحب، اس کے ساتھ انصاف کسی تمغے یا میڈل کی صورت میں تو نہیں کیا جا سکتا. آپ کیا فرمائیں گے، وہ انصاف کس صورت میں ہونا چاہیے؟ وہ انصاف آج ان کو مل گیا. اگر آج زندہ ہوتی تو بہت خوش ہوتی. کہ آج مطلب میں نے ایک ساتھ اتنے لوگوں کو روتے ہوئے نہیں دیکھا. انور صاحب بہت شکریہ. اللہ آپ کو جی بس شکریہ. اللہ آپ کو ہمت دے، سرا فرمائے اور بجیا کی مغفرت فرمائے. ناظرین، جیسا کہ ہم نے ابتدا میں کہا، بجیا گئی نہیں ہیں بلکہ ہم میں موجود ہیں. خصوصاً ان کا جو کام ہے ادب کے حوالے سے، وہ ایک ایسا مستند حوالہ ہمارے درمیان موجود رہے گا جس کو بھلایا نہیں جا سکتا، جسے صرف نظر نہیں کیا جا سکتا. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. پروگرام دیکھنے کا شکریہ.